आपको अहम खबर दे, सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एंड जजमेंट एक्ट 2023 कलअदम करार दे दिया गया है। रिव्यू ऑफ जजमेंट एक्ट गैर आईनी है, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया। सुप्रीम कोर्ट ने नजरसानी कानून के खिलाफ दरखास्तों पर फैसला सुना दिया है। सीनियर एंकर पर्सन मुनीब फारूक साहब ने हमें ज्वाइन किया है। मुनीब, आपका बेहद शुक्रिया। मुनीब, आज ये जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से रिव्यू एंड जजमेंट्स एक्ट 2023 जिसको कलअदम करार दे दिया गया, आप इस फैसले को कैसे देखते हैं? देखिए, मेरे नज़दीक ये फैसला कोई इतना गैर मुतवक्का नहीं था, क्योंकि ये वो लेजिस्लेशन हैं जो कि बेशक पार्लियामान ने की, लेकिन पहले दिन से ये बात सबको पता थी कि इनके ऊपर सवाल उठाया जाएगा। अब ये एसेंशियली इनके अंदर एक जो नुक्ता उठाया जाता रहा वो ये कि ये पर्सन स्पेसिफिक है और कुछ खास किस्म के मुकदमात के अंदर रिव्यू का स्कोप बढ़ाने के लिए ये सब कुछ किया गया है। अदालत ने अपने ऑब्जर्वेशन के अंदर भी जो सवालात किए थे उनसे ये जाहिर होता था कि अदालत इन तमाम मामलात से बिल्कुल मुतमईन नहीं है। और एक और जो मामला इसके अंदर बड़ा अहम है वो बेशक किसी को अच्छा लगे या बुरा, लेकिन वो उस तासुर का है जो कि सुप्रीम कोर्ट अपने साथ जुड़े हुए हैं। इस बेंच की तश्कील भी जिस तरह से की गई या इस बेंच के अंदर जो शख्सियात मौजूद हैं उनके हवाले से पहले ही हुकूमत को पता था कि फैसला क्या आ सकता है, या वो जमातें या वो वकला यानी अटॉर्नी जनरल जो कि वफाक की नुमाइंदगी कर रहे थे उनको भी इस बात का एहसास था कि ये फैसला क्या आ सकता है। लिहाजा ये कोई इतनी बड़ी जिसे कह सकते हैं हम कि कोई बहुत बड़ा सरप्राइज नहीं है, ये एक्सपेक्टेड था। और मैं बेशक ये तासुर वाली बात अपनी जगह मौजूद है कि ये हम ख्याल बेंचेस का तासुर बहुत जोर पकड़ा है, खास तौर पे जो मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान इस बेंच के अंदर तशरीफ फरमा है उनके हवाले से। लेकिन अगर आप बिल्कुल डिस्पैशनेटली या ऑनेस्टी के अंदर बात करें तो ये जिस तरह की कानून साजी थी इसके ऊपर सवाल पहले दिन से उठाए जा रहे थे। रिव्यू और अपील के मामलात के ऊपर जो नुक्ता उठाया जाता रहा बारहा हुकूमत की जानिब से यानी अटॉर्नी जनरल की जानिब से कि हम स्कोप को बढ़ा रहे हैं और मामलात लोगों के लिए आसान कर रहे हैं, जबकि बार बार ये कहा जाता रहा बेंच की जानिब से कि आप ये स्पेसिफिक चीज क्यों कर रहे हैं और इससे किसको फायदा होगा। और अगर हुकूमत ने ये करना था तो अटॉर्नी जनरल से पहले इस हवाले से ब्रीफिंग लेनी चाहिए थी। और इसके अंदर जो कुछ बुनियादी सुकूम ऐसे थे जो कि समाअत के दौरान जिनको हाईलाइट भी किया गया। अब वो अलग बात है कि इसका एक सियासी इम्पैक्ट ये है कि एक पार्लियामान का बनाया हुआ कानून कलअदम करार दिया गया है। ये कोई नई रिवायत नहीं है, पहले भी 2012 के अंदर पीपल्स पार्टी के दौर में भी ऐसा हुआ, अब भी ऐसा हो रहा है। उस वक्त भी कहा गया कि वो आइन से मुतसादिम है और पर्सन स्पेसिफिक है। इस दफा भी उसे गैर आइनी कानून साजी का नाम दिया गया है, क्योंकि मैं समझता हूँ पार्लियामान के लिए बहुत बड़ा सेटबैक। ठीक है, चूंकि पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून था, आपने इस हवाले से मिसाल भी दी माजी की कि कब ऐसा किया गया। कानूनी पहलुओं के ऊपर भी बात कर लेते हैं। मुनीब, हमारे साथ मौजूद हैं शाइख उस्मानी, माहिर कानून। शाइख उस्मानी साहब, आपका बेहद शुक्रिया समा के लिए वक्त निकालने का। शाइख उस्मानी साहब, आज एक ऐसा कानून सुप्रीम कोर्ट ने उसको कलअदम करार दे दिया, रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 को। सर, कानूनी पहलुओं के लिहाज से इस पर रोशनी डालिएगा। देखिए, बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला होता है वो फाइनल होता है, चूँकि कानून में और कोर्ट के फैसले के प्रोसीजर्स में बहुत ज़रूरी है कि किसी एक लेवल पर तो फाइनल होना चाहिए, मामला हमेशा तो कंटिन्यू नहीं करेगा। इसी वजह से एक बहुत फेमस अमेरिकन चीफ जस्टिस से उन्होंने ये कहा था कि वी आर फाइनल नॉट बिकॉज वी आर इनफैलिबल, वी आर इनफैलिबल बिकॉज वी आर फाइनल। फाइनलिटी से की वजह से हम जो कहते हैं वो सही है। तो अब ये जो इन्होंने ये एक नया जो कानून बनाया था, इसमें खास तौर से जो इनका जो डायरेक्शन थी वो उसकी तरफ थी, ये जो सो मोटो नोटिस पर जो सुप्रीम कोर्ट सो मोटो नोटिस लेकर के फैसले करती थी और उसकी वजह से फिर वो उसके खिलाफ कोई अपील नहीं होती, कुछ नहीं होता था सिवाय रिव्यू। तो ये उस चीज़ के खिलाफ था और ख़ास तौर से इस वजह से भी था क्योंकि वो ये जो लोगों को लाइफ टाइम के लिए नाअहल कर दिया था, वो उस किस्म के केसेस जो बहुत से थे, तो उन सब के को सही करने के लिए ये उन्होंने एक्ट बनाया था। अब वो जब उसको परखा गया कानून की नज़र से तो और आइन की नज़र से, तो आइन में तो इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, तो सही है।
اور یہ ایک نئی چیز انہوں نے انٹروڈیوس کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ نئی چیز آپ انٹروڈیوس کر سکتے ہیں لیکن آپ آئین کے تھرو کر سکتے ہیں، آئین میں کوئی ترمیم کر کے کر سکتے تھے، ایک قانون بنا کر کے آپ آئین کے خلاف کوئی بات نہیں کر سکتے. تو اس بیسس پہ میرے خیال میں ان لوگوں نے ڈسمس کیا ہوگا. ابھی ججمنٹ تو آئی نہیں، میں نے اس کو پڑھا نہیں. ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. امان اللہ کنرانی صاحب ماہر قانون، وہ بھی انہوں نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. امان اللہ صاحب، آپ اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آج جو فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے، ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ 2023 کو کالعدم قرار دیا گیا. امان اللہ صاحب، اگر آپ کو آواز آ رہی ہے تو سر، آج سپریم کورٹ کی جانب سے ابھی جو فیصلہ آیا ہے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ 2023 کو کالعدم قرار دیا گیا، آپ اس فیصلے کو سر کیسے دیکھتے ہیں؟ کمنٹ کیجیے گا. فیصلے کو بڑے تشویش کی نگاہ سے دیکھتا ہوں. یہ 25 کروڑ عوام کے امنگوں کے خلاف بغاوت ہے، 3 لوگوں کی بغاوت ہے، اور ایسی بغاوتیں سپریم کورٹ ہمیشہ کرتی رہی ہے. جس طرح ایوب خان کے ماشاء اللہ کو انہوں نے 200 کیس کے اندر ویلیڈیٹ کیا، جس طرح مولوی تمیز الدین کیس کے اندر کیا، تجاوز کیا، جس طرح جنرل پرویز مشرف کو 2000 کے ظفر علی شاہ کے کیس میں ویلیڈیٹ کیا، اور جس طرح جو ہے ابھی تک سپریم کورٹ کا جو رویہ ہے جناب جنرل صاحب کی سربراہی میں، تو یہ میں سمجھتا ہوں انتہائی تشویشناک ہے اور عوام کے خلاف بغاوت ہے، پارلیمنٹ کے اختیارات کے اندر مداخلت ہے. اور وقت آئے گا تمام کالے جو فیصلے ہیں یہ ریورس ہوں گے اور ہونے چاہیے، کیونکہ اس کے اندر ذوالفقار بھٹو کو پھانسی دینے کا فیصلہ بھی شامل ہے. پاناما کے اندر نواز شریف کو نااہل کرنے، سزا کے بغیر نااہل کرنے کا بھی فیصلہ شامل ہے. تو ان سیاہ فیصلوں میں سے ایک ہے، اس کا ریوزٹ ہوگا یا جلدی انشاءاللہ سب چیزوں کا. ٹھیک ہے امان اللہ صاحب، جس طرح سے آپ نے کہا کہ آج جو فیصلہ آیا ہے عوام کے خلاف بغاوت ہے، آپ نے تشویش کا اظہار بھی کیا ہے. منیب، اب چونکہ ایک پارلیمنٹ کی جانب سے قانون بنایا گیا، ہم نے دیکھا یہ کچھ ہی دن پہلے کی بات ہے، یا یوں سمجھیے کہ کچھ دن تک یہ تنقید کا نشانہ بھی بناتے آئے ہیں سیاسی جماعتیں کچھ اہم فیصلوں کو. اس کے بعد آپ سیاسی گراؤنڈ کیا بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، اور کیا ابھی بھی سیاسی جماعتوں کی جانب سے کوئی سخت قسم کا رد عمل آ سکتا ہے اس کے بعد؟ حکومت تو رہی نہیں، لیکن پارلیمان بہرحال اس کی اخلاقی لیجیٹمیسی پہ سوال اٹھتے رہے ہوں، لیکن وہ ایک آئینی طور پر بنایا ہوا پارلیمان تھا جس نے یہ ایکٹ پاس کیا. اور اس ایکٹ کے حوالے سے جو اوپینین پہلے دن سے سپریم کورٹ کے جج صاحبان کا تھا، اور ابھی جس طرح سے گفتگو کی گئی، میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ کم از کم جو تاثر ہے یہ 3 معزز جج صاحبان کے حوالے سے، یہ اس سے پچھلے تقریباً 1.5 سال کے اندر بڑا زور پکڑا ہے. اب اس کے اندر جو اگر دیکھا جائے تو بنیادی طور پر کوئی اتنا لمبا چوڑا ایکٹ نہیں تھا. 7 چیز کے اندر بنیادی طور پر یہ تھا کہ آپ سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار مفاد عامہ کے مقدمات کی نظرثانی کے لیے بڑھایا گیا. اب یہ ساتھ ہی 184(3) کے مقدمات کے اندر ایک یہ پہلو رکھا گیا کہ اس میں دوبارہ اس کو اپیل کا حق ہوگا، اور جو جج صاحبان کی تعداد ہے وہ نظر ثانی کے اندر جو اوریجنل بینچ سے زیادہ ہوگی. اب یہ اگر دیکھا جائے تو یہ عوام کے یا کسی بھی جو فریق ہے یا جو افیکٹی ہے اس کی فیسیلیٹیشن کے لیے تھا، لیکن اس کو یہ اس نظر سے بھی دیکھا جاتا رہا کہ یہ تو ان کیسز کے حوالے سے آ رہا ہے جن میں لوگوں کو نااہل کیا گیا ہے، جس میں میاں نواز شریف کی نااہلی شامل ہے، جس میں جہانگیر خان ترین صاحب کی نااہلی شامل ہے. اور جیسے ہی اس کا اطلاق ہوگا 60 دن کے اندر وہ دوبارہ چیلنج کیا جا سکے گا، نظر ثانی ہو سکے گی. تو یہ ایک تاثر یہ دیا گیا. لیکن جب حکومت نے دیکھا کہ یہاں پر معاملات سپریم کورٹ میں چلا گیا ہے اور اس کا فیٹ جو ہے وہ ہوا میں لٹک رہا ہے، اور اس کا فیٹ شاید سب کو پتا تھا جو آج وہ کالعدم قرار دیا گیا. پھر الیکشن ایکٹ کے اندر ترمیم کی گئی اور تاحیات نااہلی کو ریڈیوس کر کے 5 سال تک رکھ دیا گیا. تو بنیادی مقصد نااہلی ختم کرنا تھا، لیکن اس میں بھی ابھی حکم موجود ہے، کیونکہ ایک ججمنٹ ہے جو سپریم کورٹ کی اپنی جگہ موجود ہے جس میں نااہلی کو تاحیات ہی رکھا گیا ہے، سمیع اللہ بلوچ والی. کیا ایک سبارڈینیٹ لیجسلیشن کے ذریعے سپریم کورٹ کے فیصلے کو انڈو کیا جا سکتا ہے؟ یہ بھی اپنی جگہ ایک سوال ابھی تک موجود ہے. لہذا تاثر وہی ہے جو پہلے تھا. اب حکومت نہیں رہی تو شاید ریزسٹنس اس کے حوالے سے کیا آ سکتی ہے، لیکن پاکستان بار کونسل اس پہ کیسے ریئیکٹ کرتی ہے، سپریم کورٹ بار اس کو وہ سپریم کورٹ بار ڈیوائیڈڈ رہی ہے، کیا میجورٹی اس کو فیور کرتی ہے کہ عدالت نے درست طریقے سے کالعدم قرار دیا ہے، یہ سوال اپنی جگہ موجود ہے اور انہی کے گرد یہ معاملہ گھومے گا.